تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے ہم نے جلوہ تو سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے پھول کھلتے کہہ رہی ہے یہ باد صبا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کنا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کنا جو نبی کی پسینے میں موجود ہے ایسی خوشبو چمن کے پسینے میں موجود ہے ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں چھوڑ کر ہم مدینہ یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ کہاں یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں اور جنت مدینہ